الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الأمين الصادق الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. انتہائی محبت و عقیدت کے ساتھ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد بارک وسلم صلی علیہ صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیک وسلم. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا. ترجمہ ہے تو انہیں چاہیے کہ تھوڑا ہنسیں اور بہت زیادہ روئیں. اس آیت مقدسہ میں اللہ تبارک و تعالی نے کم ہنسنے اور زیادہ رونے کی تاکید فرمائی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زیادہ نہ ہنسو، اس لیے کہ زیادہ ہنسنا دل کو مردہ بنا دیتا ہے. ترمذی شریف جلد 2 صفحہ 56 پر یہ حدیث ہے. ترمذی جلد 2 صفحہ 57 کی حدیث ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، اگر تم لوگ ان حقیقتوں کو جان لو جنہیں میں جانتا ہوں تو تم بہت زیادہ رو اور کم ہسو. اللہ اکبر. حضرات، اس سے پتہ چلتا ہے کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جانتے ہیں، ہم نہیں جانتے. اور میرے بھائیوں، اس حدیث پاک سے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں یہ ارشاد فرمایا کہ زیادہ نہ ہنسا کرو. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ایسا کھلکھلا کر ہنستے ہوئے کبھی نہیں دیکھا کہ ان کا تالو نظر آئے. آپ صرف اور صرف تبسم فرمایا کرتے تھے، یعنی مسکرایا کرتے تھے. سبحان اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت ہے مسکرانا. تو ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے کہ ہم بھی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کو اپنائیں. اور جو حدیث میں نے آپ کے سامنے ابھی پیش کیا، یہ بخاری شریف جلد 1 صفحہ 900 کی حدیث ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کا یہ عمل رہا کہ کبھی کھلکھلا کر، قہقہا لگا کر آپ نہیں ہنسا کرتے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کا یہ عمل ہمیں اور آپ کو یہ ہدایت کر رہا ہے کہ لوگوں، تم بھی ہنسنے میں احتیاط رکھو اور کھلکھلا کر اس طریقے سے نہ ہنسو کہ منہ کے اندر کا حصہ تمہارا ظاہر ہو. اگر کوئی خوشی کی بات سنو اور ہنسنے کا من ہو تو مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی وسلم کی سنت کو اپنائیے اور مسکرائیے. یہ میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کی سنت ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا کریم ہم سب کو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.